السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل کفا باللہ بینی وبینکم شہیدہ یعلم ما فی السماوات والارض والذین آمنوا بالباطل وکفروا باللہ هم الخاسرون کہہ دیجئے کہ مجھ میں اور تم میں اللہ کا گواہ ہونا کافی ہے وہ آسمان زمین کا ہر چیز کا علم ہے اور جو لوگ باطل کے ماننے والے ہیں اور اللہ کے ساتھ کفر کرنے والے ہیں وہی لوگ نقصان میں ہیں ناظرین کرام سورہ الانکبوت کی آیت نمبر باون کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں خطاب کیا اپنے نبی سور فرمایا کہ کل کفا بلّہ بین و بین کہہ دیجئے کہ مجھ میں اور تم میں اللہ کا گواہ ہونا کافی ہے یعنی میری رسالت کی سچائی کی گواہی اللہ تعالیٰ دے رہا ہے قرآن اللہ کی طرف سے اتارا گیا ہے یہ قرآن منزل من اللہ ہے اب تم اسے مانو یا نہ مانو اس کی گواہی دو یا نہ دو اس سے میری سچائی پر یا قرآن کی صداقت پر کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے قرآن اس بات کا محتاج نہیں ہے یا رسول اس بات کے محتاج نہیں ہے کہ لوگ گواہی دیں کہ آپ سچ ہے یا قرآن سچ ہے یہ قرآن تو ہمارے لیے ہدایت شفا اور رحمت ہے یہ رسول تو ہمارے لیے رحمت کا سبب ہے گویا ان پر ایمان لانا قرآن پر اور رسول پر یہ خود ہمارے اپنے فائدے کے لیے ہے اس میں رسول کا یا قرآن کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور خسارے میں ہوں گے خسارہ اور نقصان کسے کہتے ہیں اور باطل کس چیز کو کہتے ہیں پہلی چیز کہ حق کے مخالف جو چیز ہے وہ باطل ہے ہر وہ چیز جو حق کے مخالف ہے وہ باطل ہے اور خسارہ کسے کہتے ہیں انسان کی کوئی اچھی اور محبوب چیز جسے وہ چاہتا ہو پسند کرتا ہو وہ اس کی ختم ہو جائے برباد ہو جائے یہ اس کا خسارہ ہے مال کو پسند کرتا ہے مال برباد ہو گیا خسارہ اولاد کو پسند کرتا ہے اولاد مٹ گئی خسارہ ہے صحت کو پسند کرتا ہے صحت چلی گئی خسارہ ہے ہر وہ چیز جسے انسان دل و جان سے چاہتا ہے جب وہ چھین لے جائے کھو جائے تو یہی خسارہ ہے خسارے کی ایک شکل ہے دوسری شکل کہ کسی چیز کو آدمی نہیں چاہتا اور وہ اس پر تھوپ دی جائے کوئی کام ہم نہیں پسند کرتے کسی چیز کو نہیں پسند کرتے اور وہ آپ پر زبردستی تھوپ دی جائے گی چلو یہ تمہیں کرنا ہے لو یہ تمہارے حصے میں ہے یہ بھی خسارہ ہے یعنی ناپسندیدہ چیز کو پا لینا یا اور محبوب چیز کو کھو دینا دونوں خسارہ ہے تو خسارے مختلف قسم کے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے خسارے کا ذکر کیا کہ وہ لوگ جو باطل کے ماننے والے ہیں اور اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں یہ خسارے میں ہے اللہ کے ساتھ کفر کرنے والے کا خسارہ دیکھیے جب اللہ تعالیٰ دشمن کو مال دیتا ہے اسلام کے دشمن کو نبی کے دشمن کو قرآن کے دشمن کو دین کے دشمن کو جب مال دیتا ہے تو اس مال کا کیا استعمال کرتا ہے کتنا بڑا اس کے لیے خسارہ ہے ناپسندیدہ چیز کو حاصل کرنے میں خرچ کرتا ہے ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليسدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسره ثم يغلبون وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ اپنا مال تو اس لیے خرچ کرتے ہیں کہ لوگوں کو اللہ کے دین سے روک دے آج دنیا میں کتنے ٹی وی چینل قائم ہیں جو شر فساد پھیلاتے ہیں بے حیائی پھیلاتے ہیں اسلام کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلاتے ہیں قرآن کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں مسلم سماج کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں حرمین شریفین کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں ہے کہ نہیں یعنی بعض چینلوں کا کام ہے چوبیس گھنٹہ اسلام یا مسلمانوں کو بدنام کرنا رسوا کرنا یہ کون لوگ ہیں یہ وہی لوگ ہیں ان الَّذِينَ كَفَرُوا اموالهم فقور عن انصیل اللہ یہ کفار اپنا مال لوگوں کو اللہ کے دین سے روکنے کے لیے خرچ کرتے ہیں پھیلاؤ پر پیگنڈا پھیلاؤ غلط فہمی خوب پھیلاؤ پر پیگنڈا اسلام مسلمانوں کو بدنام کرو کوئی قریب ان کے نہ آئے ان سے دور کرے نفرت کرے فصا خرچ تو کرتے ہیں اربوں خربوں کی جائیداد خرچ کر رہے ہیں اللہ کے دین سے روکنے کے لیے سم ثم علیہ <يُغْلَبُون> قیامت کے دن یہ مال جو خرچ کی حسرت و افسوس کریں گے یعنی اپنی پسندیدہ اور محبوب چیز کو خرچ کر دیا یہ خسارہ ہوا پائے کیا ناپسندیدہ چیز اللہ کا عذاب اللہ کے جہنم اللہ کی پکڑ اللہ کی سزا یہ ہے یعنی محبوب ترین چیز کو لٹا دیا اور ناپسندیدہ چیز کو پا لیا کس نے جو باطل پر ایمان رکھتا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتا جو قرآن پر ایمان نہیں رکھتا نبی پر ایمان نہیں رکھتا تو یہ آج کا سماج آج کی دنیا میں چیزیں آپ اچھی طرح دیکھتے ہیں کس طرح بڑی بڑی طاقتیں اسلام کے خلاف ملیونوں اور خربوں کی دولت خرچ کر رہی ہیں لٹا رہی ہیں عیسائی مچھلی کی دنیا ہو یا آج آتنکوں کو پناہ دینے والے دنیا ہو دشتگردوں کے دوست دنیا ہو یا اسی طرح سے الگ الگ دشمنی کے انداز لوگوں نے جو اپنائے ہیں اسلام یا مسلمانوں کو رسوا کرنے کے لیے آپ دیکھیں کہ کتنی بڑی دولت وہ خرچ کرتے ہیں اللہ کے دن سے لوگوں کو روکنے کے لیے وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ, وَإِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ وَلَا يَاتُونَ إِلَّا وَهُمْ وَلَا يُنفقونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ خسارے کی ایک اور شکل منافقین کی بتائی گئی کہ کفر کے ساتھ وہ مال خرچ کریں گے تو ان کا انہیں فائدہ نہیں ہوگا اور اس کے بعد پھر دوسرا جو نقصان ہوگا کہ اگر دکھاوے کے لیے سستی سے نماز بھی پڑھ لیتے یہ منافقین تو اس کا بھی انہیں فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ وہ تو خرچ بھی ناپسندیدگی کے ساتھ کرتے تھے تو چاہے کفار ہو چاہے منافقین ہو ان کی بدنصیبی کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا تو سورہ الانکبوت کی آیت نمبر باون جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی کی رسالت کی گواہی دینے کے ساتھ ساتھ باطل پر ایمان لانے والوں کے خسارے کا ذکر کرتے ہوئے متعدد باتیں بیان فرمائیں پہلا مسئلہ جو شاید سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ رسول کی رسالت کی اور قرآن کی کتاب ہدایت ہونے کی گواہی دیتا ہے قُلْ کفا بِاللَّهِ بَيْنِ وَبَيْنَكُمْ بینکم قُلْ کل اشین اکبر شہاد کل اللہ شہید و بینک یعنی اس سے بڑی کوئی گواہی ملے گی آج اگر گواہ تلاش کرنا ہو اور اللہ کسی کا گواہ بن جائے تو اس سے بڑا کوئی خوش نصیب ہے صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی اللہ دے رہا ہے کہ آپ نبی برحق ہیں قرآن کریم کی صداقت کی گواہی اللہ دے رہا ہے تو یہ پہلا مسئلہ کہ نبی کی رسالت کی گواہی اللہ تعالیٰ دیتا ہے یہ گواہی کبھی فعل سے ہوتی ہے کبھی یعنی بیانوں سے ہوتی ہے قول سے ہوتی ہے الگ الگ انداز ہوتا ہے دوسرا مسئلہ ہوا تیسرا مسئلہ یہ ما و السماوات آسمانوں کی تعداد مختلف ہے تو آسمان ساتھ زمین ساتھ جیسا کہ قرآن میں جگہ جگہ اس کا ذکر کیا گیا تو یہاں یہ عقیدہ بھی بیان کیا گیا چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کا علم بڑا وسیع ہے آسمان و زمین کی کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو چھوٹی ہو یا بڑی ہو ہر چیز کا وہ جاننے والا ہے پانچواں مسئلہ باطل پر ایمان رکھنے والا اور اللہ کے ساتھ کفر کرنے والا اس کا انجام خسارہ اور نقصان ہے دنیا میں وقتی طور سے وہ ہرا بھرا دکھے نمبر ایک دکھے چند بڑے دولت مندوں کی لسٹ میں اس کا نام آ جائے طاقتور لوگوں کی فہرست میں اس کا نام آ جائے ان چیزوں سے دھوکہ نہ کھائیے باطل پر ایمان رکھنے والا باطل کے لیے مال خرچ کرنے والا وہ کبھی فائدے میں نہیں رہے گا بھلے ہر منٹ میں اس کی دولت بڑھتی رہے وہ نقصان میں رہے گا یہ پانچواں مسئلہ ہوا چھٹا مسئلہ باطل پر ایمان رکھنے والا ہمیشہ خسارے میں رہے گا اور خسارے کی مختلف شکلیں ہیں، مختلف صورتیں ہیں اور ساتواں مسئلہ جس نے ایمان کے تقاضوں کو پورا کیا اور باطل کے ساتھ کفر کیا باطل کا انکار کیا وہ ہر حال میں فائدے میں رہے گا بھلے دیر میں صحیح فائدہ یا اس فائدہ کو ہم نہ سمجھ پائیں وَالْعَسْرِ ان الْإِنسَانَ لَفِي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر قسم ہے زمانے کی انسان خسارے میں ہے کون خسارے میں ہے سارے لوگ خسارے میں ہے مگر کچھ لوگ ہیں جو خسارے میں نہیں ہیں وہ کون ہیں جو ایمان کے تقاضے کو پورا کریں گے جو ایمان لائے اللہ پر ایمان لائے رسولوں پر ایمان لائے کتاب پر ایمان لائے فرشتوں پر ایمان لائے تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان لائے مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان لائے یعنی ایمان پھر عمل صالح کرتے رہے حق اور سچ کی وصیت نصیحت کرتے رہے اور پھر صبر کی وصیت و نصیحت کرتے رہے تو وہ خسارے سے باہر ہوں گے یعنی ساتواں مسئلہ کہ خسارے سے نکلنے کے لیے ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنا ضروری ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایمان کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے اور ایمان بلّا کہ سارے تقاضوں پہ ہمیں پورا اتارے سارے شرطوں پہ پورا اتارے اور باطل کے ساتھ کفر کرنے اور باطل کو مٹانے کی توفیق بخش آمین وصل اللہ علیہ نبینا محمد اجمعین ناظرین کرام آپ ہمارے ساتھ جوئے رہیے آپ کی محبت اور نوازش کا شکریہ تفسیر سورہ الانکبوت ال... کی آیت نمبر ترپن اور چوون کے ساتھ ہم اگلے اپیسوڈ میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے جب تک کے لیے اجازت دیجیے جزاكم اللہ خیر والسلام علیکم و اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں